बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज दो तीन ख़बरें जो अहम ख़बरें हैं वो आपके साथ शेयर करने के लिए हाज़िर हूँ। उसमें पहली ख़बर तो ये है कि गुज़िश्ता दिनों मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के मौके पर उनके बेटे बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो चेयरमैन पीपल्स पार्टी भी हैं, उन्होंने 10 नकाती मंशूर का ऐलान करते हुए अपने इलेक्शन कैंपेन का जो शुरू किया है उस हवाले से बात करेंगे। इसके अलावा जो मुस्लिम लीग नून में पार्टी टिकटों के हवाले से काफ़ी इख्तलाफात सामने आ चुके हैं, उस के बारे में भी आपको आगाह करेंगे। और उसके साथ एक सेनेट में एक रिपोर्ट पेश हुई है जिसमें पीडीएम के हवाले से जो उनकी ख्वाहिशहारी है उसके हवाले से कोई इंकशाफात हुए हैं कि उनकी शदीद जो है वो पीडीएम की हुकूमत ख़ुद ही उसकी खिलाफ वर्जी करती रही है और वो करोड़ों की जो ख़रीदारी वो करते रहे हैं। सबसे पहले व्यूज़ हम बात करेंगे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के मौके पर जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने 10 नकाती मंशूर का ऐलान किया है। उसमें उन्होंने एक तो तनख्वाहों के हवाले डबल करने के हवाले से बात की है और किसानों के हवाले से बात की है, और एक उनका जो पुराना मंजन है रोटी कपड़ा और मकान जो काफ़ी अरसे से बेचते चले आ रहे हैं उसका भी उन्होंने ऐलान किया है कि वहाँ पर नारा लगाया है कि हाँ वो आवाम को देंगे। इसके अलावा उन्होंने एक जो अहम जो उन्होंने बात की है वो 18वीं तरमीम के हवाले से उन्होंने क्रेडिट लेने की कोशिश की है कि 18वीं तरमीम के हवाले से हमने जो वजारतें थी वो हमने सूबों को मुंतकिल कर दी थी। उनमें 17 वजारतें हैं जो अभी तक जो है वो वफाक में चल रही हैं, जिसकी वजह से काफ़ी बोझ जो है वो बोझ है और ये सूबों को मुंतकिल नहीं हो सकी। तो उन्होंने ये ऐलान किया है कि जब भी हमारी को इंशाल्लाह अगर हमारी हुकूमत बनी, अगर हमें मौका मिला तो हम वो 17 वजारतें जो हैं वो ख़त्म कर देंगे, उनको सूबों को मुंतकिल कर देंगे और इससे हमारे तकरीबन 350 अरब रुपया उन्होंने कहा है कि बचत होगी और उस बचत से जो है हम गरीब हारियों की और गरीब आवाम की जो है उनकी फलाह व बहबूद पर हज करेंगे। सवाल ये है कि 18वीं तरमीम तो आपने मंजूर करवाई थी, तो उस वक्त आपको इस चीज़ का ख्याल नहीं आया कि ये 17 वजारतें आप जो हैं वो ख़त्म कर दें। उस वक्त तो आप वो 17 वजारतों के मज़े लूटते रहे हैं और 5 साल अब आपकी हुकूमत रही, 2008 से लेकर 2013 तक जो आपकी हुकूमत रही 5 साल, उसमें तो आपको इसका ख्याल नहीं आया ख़त्म करने का और आप उस वक्त वो ख़त्म कर सकते थे। इसके अलावा जब आपकी अभी पीडीएम की हुकूमत बनी, आप 15-16 महीने उसमें आप रहे, आपकी हुकूमत जो है वो बनी रही, उसमें भी आपको ख्याल नहीं आया कि इन वजारतों को ख़त्म कर दिया जाए। और अब जब इलेक्शन कैंपेन शुरू हुई है तो आप अपना मंजन बेचने के लिए आपको इन चीज़ों की जो है वो याद आ गई है, रोटी कपड़ा और मकान के साथ इसकी भी याद आ गई है कि अब हमें मौका मिला तो हम ये वजारतें ख़त्म कर देंगे। ये हर सियासतदानों की पुरानी आदत है, वो हमेशा से ये कहते आते हैं कि जब भी कोई नई हुकूमत बनती है या होता है तो वो कहते हैं जी कि हम इसको जो ये आवाम के लिए ये कर देंगे, आवाम के लिए हम आसमान से तारे तोड़ के ले आएंगे, हम आसमान के ज़मीन को जो है पाकिस्तान की आवाम को मरीख तक पहुंचा देंगे। ये तो उनके खैर उनकी पुरानी आदत है, लेकिन जो बिलावल भुट्टो ने ये जो वजारतों के हवाले से बात की है तो ये हम बताना चाहते हैं कि जब आप हुकूमत में आते हैं, कोई भी सियासतदान हो, तो जब भी वो हुकूमत में आते हैं तो ये इन्हीं वजारतों के ये मज़े लूटते रहते हैं, अय्याशियाँ करते रहते हैं, लेकिन जब बाहर जाते हैं तो उनको याद आ जाती है, इनको 18वीं तरमीम याद आ जाती है, इनको बलूचिस्तान के हकूक़ याद आ जाते हैं। बिलावल भुट्टो ने एक क्रेडिट लिया एनएफसी अवार्ड के हवाले से भी लिया कि हमने बलूचिस्तान के हकूक़ दिए। आप जी कौन से हकूक़ हैं जी, वो सामने तो नज़र आ रहे हैं कि बलूचिस्तान को आपने अगर हकूक़ दिए तो आप इतने महीने से वो बलोच जो है वो आवाम वो है वो यहाँ पे इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, वहाँ पे अब भी वो कहीं जो है बलोच नौजवान अपने हकूक़ के लिए पहाड़ों पर चले गए हैं। तो आपने कौन से हकूक़ दिए हैं? वो गैर आप इन्हीं हकूक़ की वजह से शायद वो गैर मुल्की एजेंसियों के एहलकार भी बन गए हैं, तो ये क्रेडिट भी आप ले रहे हैं और दोबारा आप कह रहे हैं जी हम इस पर अमल दरामद करेंगे। आप ये बताएं कि जब आपकी पहले हुकूमत रही तो आपने इस पर अमल दरामद क्यों भी नहीं किया, क्यों नहीं? आप अपनी हुकूमत में नहीं करा सके, अब आप कह रहे हैं जी मुझे मौका दें। जैसे अब आप कह रहे हैं जी कि आप पुराने सियासतदानों को छोड़ दें, उनको 4 दफ़ा तो आप मौका दे चुके हैं, एक दफ़ा एक नौजवान को वोट मौका दें। चलें जी आपको भी मौका मिल जाएगा, देखते हैं जी आप क्या करते हैं। अभी तो आप फ़िलहाल अपने जो नाना है जुल्फ़िकार अली भुट्टो और अपनी वालदा जो है मोहतरमा शहीद भुट्टो हैं उनका मंजन भेज रहे हैं, उनके कंधों पे उनकी बातें आप लेके आप कैश कर रहे हैं और आसिफ ज़रदारी का भी क्रेडिट लेने की कोशिश कर रहे हैं। आपने एक बात की कि बूढ़े सियासतदानों को
آپ جو ہے نا وہ گھر میں چلے جانا. یہ تو بوڑھے سیاستدان آپ کی پارٹی میں آدھے سے زیادہ بوڑھے سیاستدان ہیں جو سیدھے سیاستدان ہیں جنہوں نے آپ کو سیاست سکھائی ہے, ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ تو تھوڑا سا اس بارے میں عوام کو بھی سوچنا چاہیے کہ جو سیاستدان ہیں چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے ہیں, جب بھی وہ اس طرح کی کوئی بات کرتے ہیں جو الیکشن آتے ہیں تو اس طرح کی کرتے ہیں کہ کیا ہم زمین آسمان نیک کر دیں گے. تو اس حوالے سے عوام کو اس بارے میں سوچنا چاہیے. ناظرین, آج کی دوسری خبر یہ ہے مسلم لیگ نون میں ٹکٹوں کے حوالے سے شدید اختلافات سامنے آئے ہیں اور اوپے دربے جو کہ بورڈ کے اجلاس ہو چکے ہیں لیکن ان میں کوئی فائنل جو وہ ڈیسیجن نہیں لیا جا سکا. نواز شریف کے لیے اور شہباز شریف کے لیے یہ سرد درد بن چکا ہے. یہ ٹکٹوں کی یہ جو تقسیم ہے یہ سرد درد بن چکی ہے اور گزشتہ روز نواز شریف کی طبیعت بھی خراب ہو گئی. کیا آپ کو پتا طبیعت خراب ہوئی ہے یا کوئی اور مسئلہ ہوا ہے کہ ان کا گزشتہ روز کا جو بورڈ کا اجلاس تھا وہ ملتوی کر دیا گیا اور شہباز شریف بھی وہ بورڈ کا اجلاس چھوڑ کے ہنگامی طور پر کراچی کے لیے روانہ ہو گئے جہاں پہ انہوں نے ٹکٹوں کے حوالے سے کوئی معاملات طے کرنے تھے. ادھر الیکشن کمیشن جو ہے وہ چھان بین مکمل کر رہا ہے اور مختلف نون میں جو ہے وہ اختلافات ہی نہیں ختم ہو رہے پارٹی ٹکٹوں کے حوالے سے. اور گزشتہ دنوں بھی راولپنڈی کا ایک حلقہ N56 ہے جس میں جو PA کے امیدوار تھے وہ 3 وہاں پہ جیت چکے ہیں. راجہ حنیف ایڈوکیٹ ہیں اور وہاں پہ MNA کے جو امیدوار ہیں حنیف عباسی صاحب ہیں, ان کو تو تقریباً ٹکٹ کنفرم ہو گیا ہے لیکن MPA کا جو ٹکٹ ہے وہ راجہ حنیف ایڈوکیٹ ہے, اس کے حوالے سے جو ہے پارٹی میں کافی مشکلات کا شکار ہے. اور گزشتہ دنوں جو وہاں پہ یونین کونسلز کے ناظمین چیئرمین وائس چیئرمین اور جو کونسلر تھے انہوں نے ایک ہنگامی پریس کانفرنس بھی کی اور انہوں نے راجہ حنیف ایڈوکیٹ پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا اور یہ سفارش کی کہ ان کو بالکل ٹکٹ دیا جائے, ان کے علاوہ کسی کو ٹکٹ نہیں دیا جائے. اگر ان کے علاوہ کسی کو ٹکٹ دیا جائے گا تو ہم اپنا لائحہ عمل تیار کریں گے. اور اس حوالے سے ان کی سفارش لے کر حنیف عباسی جو ہے وہ لاہور بھی روانہ ہو گئے تھے لیکن ان پر جو ہے وہ بعد میں پتہ چلا کہ وہ بورڈ کی جو ہے وہ میٹنگ نواز شریف کی طبیعت کی وجہ سے خراب ہو گئی. یہ نہ صرف راولپنڈی میں بھی بلکہ لاہور میں بھی کافی مشکلات کا سامنا ہے. پشاور میں بھی اور سندھ میں بھی ان کو کافی مشکلات کا سامنا ہے. خاص طور پر فیصل آباد میں آپ دیکھ لیں رانا ثناء اللہ اور جو چودھری شیر علی ہیں ان کے درمیان بھی کافی اختلافات ہیں. تو ان اختلافات کی وجہ سے نون لیگ کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور وہ جو آنے والے الیکشن میں ان کے لیے مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں. ناظرین, اس میں جو تیسری خبر ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ گزشتہ دنوں سینٹ میں ایک رپورٹ پیش کی گئی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو PDM کی حکومت تھی, جو کولیشن حکومت تھی, اس نے جو قواعد شہری کا جو ایک اعلان کیا تھا, ڈنڈورا پیٹا تھا, وہ انہوں نے خود ہی اس کی دھجیاں اڑاتے رہے ہیں. اور شہباز شریف کے جو PDM کے دور میں جب وہ وزیر اعظم تھے تو 7 کروڑ کی 8 نئی گاڑیاں خریدنے کا انکشاف ہوا ہے. جی ہاں, یہ سینٹ میں ایک رپورٹ پیش کی گئی ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کے دور حکومت میں قواعد شہری مہم کو مکمل طور پر پھونک خاطر ڈال دیا گیا, نظر انداز کر دیا گیا اور قواعد شہری مہم کو نظر انداز کرتے ہوئے تقریباً 7 کروڑ سے زائد کی 8 نئی گاڑیاں خریدی گئی. اس میں جو کبیرہ ڈویژن میں جو پیش کردہ دستاویزات میں یہ بتایا گیا ہے کہ سینٹرل پول آف کار کابینہ ڈویژن نے پروٹوکول کے فرائض کے لیے یہ 8 گاڑیاں غیر ملکی وفود کے لیے اپریل 2022 سے لے کر فروری 2023 کے دوران خریدی تھی. اور کبیرہ ڈویژن نے 15 گاڑیوں کی خریداری کے لیے درخواست وزارت خزانہ کو بھجوائی تھی لیکن صرف 8 گاڑیوں کی منظوری ملی. ان میں 1,31,54,000 روپے کی ایک 29 سیٹر ٹویوٹا VIP کوسٹر اور ایک 14 سیٹر ہائی روف بھی 1,17,32,000 میں خریدی کی. اب PDM جو حکومت جو 15 سال رہی ہے, انہوں نے 15 سال میں کہہ گیا ہوں 15 مہینے جو رہی ہے اس میں یہ قواعد شہری کا یہ ڈنڈورا پیٹا گیا. اس کو دیکھیں ابھی یہ ایک رپورٹ سامنے آئی ہے. اگر آنے والے الیکشن میں کوئی نئی حکومت آتی ہے تو یہ 15 مہینے کی اس حکومت میں کیا پتہ اور کتنے اسکینڈل سامنے آتی ہے لے کے آئے گی. اور یہ پاکستان کی سیاست میں اسی طرح ہوتا رہا ہے. یہ سیاستدان جب بھی الیکشن میں کمپین شروع کرتے ہیں تو وہ اسی طرح ڈنڈورا پیٹتے ہیں کہ ہم عوام کے لیے جو آسمان سے تارے توڑ کے لے آئیں گے. لیکن جو بلاول بھٹو نے جو منشور پیش کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اور ابھی جو سینٹ میں ایک رپورٹ پیش ہوئی
یہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ ان سب چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے عوام سے، اور ایک سزا اس عوام میں بھی شامل ہوں کہ ہمیں اپنے سوچنا چاہیے کہ یہ ہمارے ساتھ کب تک ہوتا رہے گا، یہ سیاستدان کب تک ہمارے ساتھ ایسے کرتے رہیں گے۔ اور جب بھی ان کے پھر کوئی مشکل وقت آتی ہے، پھر یہ سونی دھرتی کی افواج پاکستان کو بلا لیتے ہیں اور بعد میں پھر انہیں سے شکایتیں کرتے رہتے ہیں کہ یہ حکومت کو چلنے نہیں دیتے۔ تو اس بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے۔ آنے والے الیکشن کو جو ہے وہ ایک دفعہ پھر یہ چانس ہے آپ کے عوام کے پاس کہ وہ اس کو دیکھیں اور اس حوالے سے سوچیں۔ نئے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔